اب میں بات جو کر رہا تھا شادی کی, وہ اس شادی کی بات ہے جو اس کائنات میں, اس آسمان کے نیچے اس سے بڑی نہ کوئی شادی ہوئی ہے, نہ اس سے معتبر کوئی عورت ہو سکتی ہے, نہ اس مرد سے معتبر اس امت میں کوئی ہو سکتا ہے. اس کی شادی کی بات ہے, نہ اس قبیلے سے معتبر کوئی خاندان ہو سکتا. نہ اس لڑکی کے باپ سے معتبر اس کائنات میں اللہ کی زمین پہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا, نہ کوئی فرشتہ, نہ کوئی نبی, نہ کوئی امام, نہ کوئی انسان. بس اس کے اوپر جو ہے صرف اللہ کی ذات ہے, اور نیچے کچھ بھی نہیں, بس وہ ہیں, ان کے مقام اور ان کا مرتبہ یہ. ان کی بیٹی کی شادی ہے, بیٹی کو جہیز دے رہے ہیں, داماد کا نام علی ہے, بیٹی کا نام فاطمہ ہے, خود بلا کے کہتے ہیں. آج کے دور کا, گئے گزرے دور کا کوئی بندہ یہ تصور کر سکتا ہے باپ بلائے بیٹی والا, میں تمہیں بیٹی کا رشتہ دینا چاہتا ہوں؟ مگر یہ ہوا, حضور نے خود بلا کے کہا, خود نکاح پڑھا دیا. جو نکاح ہو جاتا ہے, پر یہ غیر شادی ہے اس دنیا کی, یہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا. اب جو بات بتا رہا ہوں, یہ وحد نکاح ہے, وحد خطبہ ہے نکاح کا اس دنیا کا. نکاح تو ایک ہے, شادی تو ایک ہے, مگر اس کے خطبے نو. ایک روایت میں, ایک روایت میں ہے کہ گیارہ خطبے اور گیارہ. ایک بات پہ تو اختلاف ہے, صوفیاء کہتے ہیں, مگر کچھ لوگ نہیں بھی مانتے. برحال میرا اپنا ماننا ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ پہلا خطبہ نکاح اللہ نے خود پڑھا اپنی زبان بے زبانی سے, اس کو نہیں مانتے. چلو راحیل فرشتے کا خطبہ تو سب مانتے ہیں نا, سب مسئلہ یہ اس نے پڑھا. جبریل کا مانتے ہیں, میکائیل کا مانتے ہیں, اسرافیل کا مانتے ہیں, اسی طرح ابراہیم کا خطبہ مانتے ہیں, رسول نے نکاح پڑھا یہ بھی مانتے ہیں, پھر میرے مولا علی نے خود اپنا نکاح کا خطبہ خود بھی پڑھا, اس کو بھی مانتے ہیں. یہ وحد نکاح اس دنیا کا, جو زمین پہ بھی ہوا اور آسمانوں پہ بھی ہوا. اب اس خاتون کی شادی ہے, اس کا باپ کون ہے؟ اسے بند کر دیں بیٹا. اس کا باپ اس کائنات کا سب سے معزز ترین انسان, دونوں جہانوں کا بادشاہ. پہلے تو جہان دو نہیں ہے, یہ بھی سمجھ لیں, یہ جہان دو نہیں ہے, یہ غلط ہے جو کہا جاتا ہے دونوں جہان ہیں, یہ اور وہ نہیں. 18,000 عالمین کا خالق ہے, خدا کو سمجھنے چلے. 18,000 جہان بنائے اس نے, تمہیں جو نظر نہ آئے مجھے نہ آئے تو ہے ہی نہیں اس کا مطلب. تو اللہ رب العالمین ہے, رب العالم نہیں ہے, اس عالم کا رب ہے نہیں, عالمین کا رب ہے. اب عالمین جمع کا صیغہ ہے, تو جمع دو سے شروع نہیں ہوتا عربی میں, تین کے اوپر شروع ہوتا ہے. تو لفظ ہے عالمین, رب العالمین, الحمدللہ رب العالمین, تین کے اوپر. اب حضور کے لیے کیا کہتا ہے خدا؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. وہ رب العالمین ہے خود, عالمین کا رب. یہ عالم کے لیے رحمت نہیں ہے, اس عالم کے لیے رحمت ہے, اس عالم کے لیے نہیں.
یہ عالمین کے لیے رحمت ہے، جتنے بھی عالم ہیں۔